सारी दुनिया जो है वुमेन सेंट्रिक स्टोरीज पे चलती है because women rule the world. Let's be real, right? So I think it's about time कि वो हमारी screens पे भी आना शुरू हो जाए. ये change हम जब तक नहीं लाएंगे, खुद नहीं लाएंगे, नहीं होगा. You know, and I think more women need to be helming these stories, telling these stories, but not just as writers. पाकिस्तान में बहुत सारे women writers हैं, बहुत सारे ज़बरदस्त किस्म के women directors हैं. I know so many. I've only worked with one, which is Mehreen Jabbar, but I'm sure there's other women directors, and you know, there's great ones. So I think more women should be telling these stories. Honestly, मैंने ये story इसलिए बनाई है और ये कहानी जो है American-ish की, it's inspired by real women. So, जिनका मैंने कभी इनकी स्टोरी स्क्रीन पे देखी नहीं है इस तरह से, तो मुझे शौक था कि मैं ये स्टोरियाँ देखूँ because I think these women are remarkable, you know, and I think the whole world should see them. इस फिल्म में बहुत सारी मज़े की चीज़ें हैं, बहुत सारी कॉमेडी है, बहुत सारे इंटरेस्टिंग कैरेक्टर्स हैं. इनफैक्ट पूरी फिल्म न्यूयॉर्क सिटी में रिलीज़ हुई थी और न्यूयॉर्क सिटी एक इसमें कैरेक्टर है जो आपने पाकिस्तान में कभी नहीं पहले देखा होगा. इनफैक्ट हम लोगों ने इसको काफ़ी सारी शूटिंग जैक्सन हाइट्स में की है, जिसको हम लोग छोटा पाकिस्तान भी कहते हैं, क्योंकि वो वहाँ पे जैक्सन हाइट्स इज़ एन इंटरेस्टिंग एरिया. वहाँ पे कहते हैं कि 167 मुख्तलिफ ज़बानें बोली जाती हैं एक छोटी सी नेबरहुड में जो क्वींस में है. और उसमें जिस एरिया में हमने ये फिल्म शूट की है उसमें पाकिस्तानी हैं, इंडियन हैं, बांग्लादेशी हैं, कुछ नेपाली भी हैं, बहुत सारा कल्चरल मिक्स है. और इस तरह के सब लोग आपको फिल्म में भी नज़र आएंगे. हिस्पैनिक, यू नो, ब्लैक अमेरिकन्स, दूसरे गोरे लोग, हर किस्म के लोग इसमें आपको नज़र आएंगे. और ऑफ कोर्स सेंट्रल कैरेक्टर्स तो पाकिस्तानी हैं जो अमेरिका में सेटल हुए हैं. इट्स अ लिटिल बिट डिफरेंट, सो इट्स नॉट क्वाइट देसी पेरेंट्स. फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी इंटरेस्टिंग बात यह है कि दो बहनें हैं जो जब छोटी होती हैं उनके अब्बू उनको छोड़ के चले जाते हैं. he just pieces out. और फिर उनकी सिंगल मॉम ने उन्हें रेस किया है. और जो घर में ब्रेड विनर है वो बड़ी बहन है, ठीक है ना. और जो छोटी बहन है उनका और उन बहनों का भी, उनके बीच में भी काफ़ी ज़्यादा एज डिफरेंस है, ठीक है. और जो छोटी बहन है वो भी कॉलेज कर रही है और उसको आगे पढ़ाई करनी है, एंड देन शी फॉल्स इन लव. And then she has to make some tough decisions. So I think it's a little bit different. And I hope that when people watch this, they walk away feeling like I wanted to, मेरा सोच ये थी कि मैं rom-com बनाऊँ, मगर I also wanted to flip that genre on its head a little bit. So while this is a rom-com, I hope that people walk away knowing that women choose themselves and that they can choose themselves. इस फिल्म में ये सारी चीज़ें हैं जिसमें पाकिस्तानी कल्चर भी है, कपड़े भी हैं, डेफिनेटली फूड भी है और थोड़ी सी डांसिंग भी होगी, बट नॉट इन अ जैसे बॉलीवुड में होता है या यहाँ पे सिंगी डांसी काइंड ऑफ वे नहीं, मगर इन अ क्रिएटिव वे. आई थिंक इट्स अ फन, इवन दो इसमें बहुत सारे सीरियस टॉपिक्स हैं, इस्लामोफोबिया है, रेसिज्म है और बहुत सारे टॉपिक्स हैं, राइट. मगर आई थिंक बिकॉज इट्स अ कॉमेडी एंड इट्स अ फैमिली कॉमेडी, आई थिंक पीपल विल कम आउट एंड वॉच इट. तो मेरी मोटिवेशन ये है, मैं देखना चाहती हूँ कि कितने पाकिस्तानी लोग आएंगे और इसको देखेंगे. और पाकिस्तानी लोग मुझे डिसअपॉइंट नहीं करना, आना है थिएटर में. April 18th, IMGC is releasing it all over the country, so please come out. ऑफ कोर्स द स्टोरी एक्चुअली मेरा एक वन वुमन प्ले है जो मैं कितने सालों से कर रही हूँ. उससे शुरू हुई और फिर उसके बाद मुझे एक वहाँ पे हैं मिस्री मगर अमेरिकन फिल्म मेकर हैं इमान जवारी. वो मुझे मेरा प्ले देखने के लिए आई. ऐसे एक दिन ऑडियंस में थी एंड शी रीच्ड आउट टू मी. शी वाज लाइक, आर यू इंटरेस्टेड इन मेकिंग दिस इनटू अ फीचर फिल्म. एंड उन्होंने बहुत सारी शॉर्ट्स की थी जिनको बहुत अवार्ड्स मिले, एमी अवार्ड मिला और बहुत सारे अवार्ड्स मिले. एंड देन वी काइंड ऑफ वेंट ऑन दिस जर्नी. हम लोगों ने कहा ठीक है चलो फिल्म बनाते हैं. तो ऐसे फिर हमने उसकी पूरी उन्हीं उस प्ले में से उसमें 6 कैरेक्टर्स हैं जिसमें 65 साल की एक औरत से लेके 6 साल की बच्ची तक के सारे कैरेक्टर्स हैं. तो उसमें से हमने 3 कैरेक्टर्स लिए और उनकी फिर ये फिल्म बनाई. यहाँ पे ऑडियंस है, यहाँ पे बिलियन से ऊपर लोग हैं, तो एनीबडी, इफ़ यू कैन गेट अ फ्रैक्शन ऑफ दैट ऑडियंस टू कम आउट एंड सपोर्ट योर वर्क, यू वन. So you know, I don't think it shouldn't be discouraging कि यहाँ पे बड़ी जगह नहीं है जैसे Netflix या जो भी है. Hopefully they'll come, but I think if you show people that hey ये movie आई, theaters में गई और कॉम ने जाके देखी, that will encourage more people to bring those films over here, you know. In fact, just earlier today हम लोग अभी बातें कर रहे थे, जब यहाँ की फिल्में जो यहाँ पे बनी होती हैं जैसे you know कितनी इन फ्लेम्स है,
جوئے لینڈ ہے, وکری ہے, جان ہے, یہ سب فلمیں پاکستان میں بنی, پاکستانی آرٹسٹ نے بنائی اور یہ یہاں پہ چلی نہیں. یہ چیز ختم ہونی چاہیے, رائٹ؟ یہاں کی گورنمنٹ کو, یہاں کے لوگوں کو چاہیے کہ جو فلمیں یہاں پہ بن رہی ہیں ان کو سپورٹ کریں تاکہ یہ کلچر بنے کہ لوگ تھیٹر میں جا کے فلمیں دیکھ رہے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں. ایکچولی مجھے ابھی کسی سے بات ہو رہی تھی اور مجھے مولا جٹ دیکھنے کا بہت زیادہ شوق ہو گیا. میں لاہور جا رہی ہوں, میں نے وہاں پہ بیٹھ کے لاہوری آڈینسز کے ساتھ تھیٹر میں دیکھنے کا شوق ہے مولا جٹ. ابھی دیٹ آئی ہیو ٹو فلفل ان دا نیکسٹ فیو ڈیز. مگر ابھی میں نے جتنی بھی آپ کو فلمیں جن کے نام ہم لوگ لے رہے تھے وہ ساری میں نے دیکھی ہوئی ہیں. ایون دو وہ پاکستان میں نہیں چلی, دے آر ویری گڈ, دے آر گریٹ فلمس. سم آف دیم آر کریٹیکلی ایکلیمڈ فلمس, سو آئی ہیو سین آل آف دوز. اٹس اے گریٹ مومنٹ کہ یہ پاکستان کا سنیما انٹرنیشنل لیولس پہ پہنچ چکا ہے, رائٹ؟ یہ فلمیں جو ابھی ہم بتا رہے ہیں کہ کتنی فلمیں یہ انٹرنیشنلی پلے ہوئی ہیں اور ان کو ایوارڈز ملے انٹرنیشنل. سو یہ بہت زیادہ فخر کی بات ہے پاکستانی لوگوں کے لیے, پاکستانی فلم میکرز کے لیے. آئی تھنک لک ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آئی تھنک وی کنٹرول آور نیریٹو, رائٹ؟ ہم لوگوں کو بس ایسے کہنا چاہیے ہماری فلمیں زبردست ہیں, ہماری فلمیں تھیٹروں میں چلتی ہیں, لوگ آ کے دیکھتے ہیں ہزاروں کے اس میں. آئی مین اب ہم لوگ ادھر بیٹھ کے اگر اسی چیز پہ ڈرل کریں گے کہ کوئی نہیں آتا تھیٹر میں, کوئی نہیں دیکھتا تھیٹر, خالی پڑا ہوتا ہے. وی ہیو ٹو چینج دیٹ. تو لوگوں کو جانا چاہیے. ہمیشہ سے میرا اس طرح آرٹس کی طرف انکلینیشن تھا, تھیٹر کی طرف تھا بچپن سے. اسکول میں, کالج میں بہت کم کیا تھوڑا بہت, مگر یہ نہیں پتہ تھا کہ اس کا کریئر کیسے بنایا جا سکتا ہے. تو وہاں تک پہنچ سے مجھے بہت ٹائم لگا. پہلے میں نے اور چیزیں سائنس پڑھی, پھر کمپیوٹرز پڑھے, پھر گوگل پہ جاب کی, اور پھر اس کے بعد ایونچولی آئی فاؤنڈ مائی وے انٹو اٹ. میں ایکچولی پاکستان میں رہی نہیں ہوں, مگر ہم لوگ جب چھوٹے ہوتے تھے سمرز یہاں پہ گزارتے تھے, سمر ویکیشن میں آتے تھے. میں یہاں پہ پیدا بھی نہیں ہوئی اور رہی بھی نہیں ہوں, مگر سمر میں رہی ہوئی ہوں اگر اف دیٹ کاؤنٹس. بچپن میں کھانا یہاں کا بہت مزیدار ہے, ٹھیک ہے, مگر میری جو میموری ہے میں آپ کو بتاؤں, جو میری کراچی کی میموری ہے وہ یہ ہے کہ ہم لوگ کلفٹن میں گئے جب چھوٹے ہوتے تھے, اور ابو نے کہا چلو آپ کو دکھاتا ہوں مزے کی چیزیں. کلفٹن میں جا کے بیچ دیکھا, پھر اس کے بعد وہ ہمیں لے کے گئے موت کا کنواں. I don't know if it exists anymore. Is that still there? It's still there? No way. Oh my, I have to go see this. Okay. But that's like the one thing I always, کیونکہ اتنا ڈر لگ رہا تھا کہ اس بندے کے ساتھ کیا ہونے والا ہے یا میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے جو میں اوپر سے اس کو دیکھ رہی ہوں جو جا رہا ہے. So I feel like that's my most interesting memory of Karachi. ایک یہ چیز ہے کہ اب مجھے نا یہ دنیا کو نہیں پتا, کیونکہ میں چھوٹے ابھی سوچ رہی ہوں کہ میں ڈائریکٹنگ اور کروں. میں نے بہت تھوڑی سی ڈائریکٹنگ کی ہے, مگر آج کل میں سوچ رہی ہوں کہ اس کو تھوڑے سے بڑے اسکیل پہ کوئی اور چیز بناؤں. تو یہ ابھی دنیا کو نہیں پتا تھا, مگر اب پتہ چل گیا, تھینکس ٹو یو. میں کتنے سالوں سے سوچ رہی ہوں. ایکچولی ایک اسٹوری ہے جو وہ بھی میرے دل کے بہت قریب ہے, اور میں آپ کو نہیں بتاؤں گی کہ کیا ہے, مگر میں بہت عرصے سے سوچ رہی ہوں کہ یہاں پہ آگے شوٹ کروں, بیکاز یہاں پہ کلچر, لوگ, سب چیزیں, اٹس سو رچ, اٹس سم تھنگ آئی ریئلی وانٹ ٹو ڈو. امریکنش ہم لوگوں نے فیسٹیولز میں پہلے ریلیز کی تھی. وی پلیڈ اباؤٹ 50 فیسٹیولز اینڈ وی ون 25 ایوارڈس, اور یہ پورے امریکہ میں ہم لوگوں نے سارے فیسٹیولز کیے. اس کے بعد پھر یہ فلم لندن گئی, اور اس کے بعد اس کو سونی انٹرنیشنل نے پک اپ کیا فار ورلڈ وائڈ ڈسٹریبیوشن, وچ از آل دا ڈیجیٹل ٹی وی ایوری تھنگ ایلس ایکسیپٹ تھیٹرس. تو تھیٹر کی ڈسٹریبیوشن ابھی بھی اویلیبل ہے, اینڈ دیٹس وائی ویئر ہیئر ود IMGC ٹو پروموٹ دس ان پاکستان. ایکچولی تھیٹرز میں نہیں, مگر یہ انڈیا میں پرائم پہ ہے, اور بھی بہت سارے ملکوں میں ہے, مگر صرف پاکستان میں نہیں ہے ڈیجیٹلی اویلیبل, اینڈ آئی ڈونٹ نو دا ریزن. مگر اٹ واز این اپرچونیٹی آئی کہ ہم لوگ اس کو تھیٹر میں ریلیز کریں, تو ہم نے کہا چلو ایک کر کے دیکھتے ہیں کہ کیا بنتا ہے. سو امریکنش پاکستان میں ریلیز ہو رہی ہے صرف انگلش میں, کیونکہ میرا خیال ہے کہ جو انگلش اس کی اوریجنل لینگویج ہے, اس میں جو مزہ ہے, مثالہ ہے, جو وائب ہے, وہ کبھی بھی جو ہے اگر آپ اس کو اردو میں ڈب کریں گے نا تو وہ ساری چیزیں بالکل ہی لوز ہو جائیں گی.